साथ एक दफ़ा फिर आज सोबत अली सलमान। वो बहुत ही अजीब और मुश्किल मामला होता है जब किसी घर से किसी खातून को बाहर निकल के एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में जाकर अपने लिए रिज़्क़ हलाल माश की तलाश करनी हो। यूजुअली पाकिस्तान में या हमारे ईस्ट का कल्चर ये है कि एक कमाने वाला माशाअल्लाह, और घर पे जितने भी ख़वातीन या बच्चे या हज़रात होते हैं वो उनकी टेक केयर करते हैं, उनके लिए ब्रेड अर्न करते हैं। आज हमारा जो सब्जेक्ट है या ये पूरा हफ्ता हम जिस सब्जेक्ट को टच करेंगे वो बहुत सेंसिटिव है। बहुत सारे सोशल मसाइल ऐसे हैं जो इकोनॉमी से डायरेक्टली रिलेटेड हैं। ख़वातीन जब घर से निकलती हैं ऐसा क्या मामला होता है, ऐसी क्या बात होती है जो उनको मजबूर करती है। वेस्ट में तो औरत का ये बेसिक एक ऑब्जेक्टिव होता है कि वो मर्द के शाना बशाना काम करे, बल्कि बहुत सारे मामलात में वो मर्द को भी लीड करती हैं। अब बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जहाँ सैकड़ों हज़ारों मर्दों के ऊपर ख़वातीन चीफ़ एग्जीक्यूटिव होती हैं, ख़वातीन कंपनीज़ की प्रेसिडेंट होती हैं। पाकिस्तान में या दिस साइड ऑफ द वर्ल्ड ऐसा होता है तो क्यों होता है, किन सर्कमस्टेंसेस में ख़ातून को बाहर निकलना होता है। हमारे साथ इस सब्जेक्ट को, इस बहुत सेंसिटिव सब्जेक्ट को डिस्कस करने के लिए दो आलिम दीन मौजूद हैं। हमारे साथ इलामा साहब मौजूद हैं, रज़ी जाफ़र साहब अस्सलाम वालेकुम, और हमारे साथ जनाब मौलाना मोहम्मद आबिद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। ठीक ठाक हैं, बहुत शुक्रिया आप लोग आए। मेरा साहब आपसे सवाल ये है कि दीन में ख़वातीन के लिए क्या फरमाया गया है, किन हालात में वो निकल सकती हैं और अपने लिए रोज़गार, अपने लिए माश की तलाश कर सकती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना अबिल क़ासिम मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन। यहाँ पर एक बात को मद्देनज़र रखना ज़रूरी है कि इस्लाम और है, मुसलमान और हैं। मुसलमान कोई काम कर रहा हो तो इसे इस्लाम की तरफ मंसूब नहीं किया जा सकता। मुसलमान झूठ बोल सकता है, इस्लाम झूठ की तालीम नहीं दे सकता। मुसलमान रिश्वत ले सकता है, इस्लाम रिश्वत की तालीम नहीं दे सकता। इसी तरह से हज़ारों ऐसी बातें हैं जिनमें ये तफरीक़ रखनी पड़ेगी कि मुसलमान क्या है, इस्लाम क्या है। इस्लाम ने औरत को उसकी हर हैसियत में इंतहाई मोहतरम करार दिया है। रिश्तों के एतबार से देखा जाए तो बुनियादी तौर पर वो बेटी होती किसी की, बाद में किसी की शरीक हयात बनती है और उसके बाद किसी की माँ बनती है। बाकी रिश्ते इसी से निकलते हैं, बहन है, फूफी है, खाला है। हर रिश्ते को दीन इस्लाम ने इंतहाई मोहतरम करार दिया। सरकार ख़त्मी मरतबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन में और आपकी अमली ज़िंदगी में दोनों तरीक़े से बातें मौजूद हैं। मसलन आपने बाप को हुक्म दिया कि देखो अगर बाहर कहीं जाते हो, कोई तोहफ़ा लेके आते हो अपने बच्चों के लिए, तो पहले बेटी को दो, बेटे को बाद में देना, पहले बेटी को देना। ख़ुद सरकार का अपना मामूल क्या था, शहर मदीना से कहीं भी आपको जाना हो तो सबसे आखिरी मुलाकात शहज़ादी कौनैन जनाब फ़ातिमा ज़हरा से फरमाते थे, और जब आप वापस आते थे तो पहली मुलाकात शहज़ादी से फरमाते थे। तिरमिज़ी शरीफ में रवायत है और बहुत काबिल क़द्र रवायत है। कुल्लमा जाअत फ़ातिमा क़ाम लहा रसूलुल्लाह व रहबहा व अजलसहा फ़ी मजलिसी। जब भी शहज़ादी तशरीफ़ लाती थीं, कुल्लमा, जब भी शहज़ादी तशरीफ़ लाती, क़ाम लहा रसूलुल्लाह, हज़रत रसूल खुदा उनके लिए खड़े हो जाते थे, व रहबहा, उनको मरहबा कहते थे, व अजलसहा फ़ी मजलिसी, अपनी मखसूस नशस्त पर उनको बिठाते थे। तो इस एतबार से अगर देखते हैं, और एक हदीस और है जो मैं चाहूँगा कि यहाँ पर आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूँ कि सरकार दो आलम का ये फरमान भी मौजूद है और तकरीबन हर मकतब फ़िक्र में मौजूद है कि जिसकी कुछ बेटियाँ हों उनकी सही तरबियत कर दे, तो इन बेटियों की तरबियत की बिना पर वो जन्नत का हक़दार बन जाए। सुभान अल्लाह। तो बेटी की हैसियत से देखते हैं तो तालीमात बहुत रोशन है। शरीक हयात के एतबार से देखते हैं तो तालीमात बहुत रोशन है। जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा जो पैगम्बर इस्लाम की पहली शरीक हयात हैं और जिनका दौरानिया सबसे ज़्यादा है, 25 बरस आप सरकार के साथ रही हैं, 15 बरस ऐलान रिसालत से पहले और 10 बरस बाद ऐलान रिसालत के बाद, और जिन्होंने अपनी सारी दौलत हुजूर के सुपुर्द कर दी। जब हुजूर से शादी हुई तो उन्होंने अपने मैनेजर को हुक्म दिया कि मेरे पास अब तक जो दौलत थी ऐलान कर दो कि आज से इस दौलत पर तसर्रुफ़ अब्दुल्ला के फरजंद मोहम्मद का होगा। ज़ाहिर उस वक्त तक रिसालत का ऐलान नहीं था। और उसके बाद जब हुजूर ने ऐलान रिसालत फरमाया और
ابتدائی طور پر معاشرے کے مفلوق الحال انسانوں نے آپ کی دعوت پر لبیک کہی، جنہیں اپنے گھروں سے نکال دیا جاتا تھا، روزگار سے محروم کر دیا جاتا تھا، یہ خدیجہ کی دولت سے تھی جن سے ان کو شیلٹر دیا جاتا تھا۔ حضور کرم جناب خدیجہ کے دنیا سے جانے کے بعد بھی ہمیشہ ان کو یاد کرتے تھے۔ کبھی کوئی کہہ بھی دیتا تھا کہ جناب آپ کیوں ایک خاتون کو جو دنیا سے گزر چکے ہیں اتنے یاد کرتے ہیں، تو آپ فرماتے تھے کہ نہیں، کبھی یہ بات مت کہنا۔ خدیجہ اس وقت مجھ پر ایمان لائی ہیں جب ساری دنیا بائیکاٹ کی ہوئی تھی۔ خدیجہ نے اس وقت مجھ پر اپنی دولت خرچ کی ہوئی ہے جب ساری دنیا مجھے ستا رہی تھی۔ خدیجہ کے ذریعے مجھے وہ اولاد ملی ہے جس سے میری نسل قیامت تک زندہ رہنے والی ہے۔ اسی طرح امیر المومنین علی بن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے اور بہت قابل قدر فرمان ہے۔ فرماتے ہیں المرأۃ ریحانۃ لیس بقہرمانۃ، دیکھو عورت ملازمہ نہیں ہے، ایک خوشبو ہے تمہارے لیے۔ سبحان اللہ۔ اور ماں کی حیثیت تو ظاہر ہے کہ جو تیسری حیثیت ماں کی ہے، یہ تو سب سے بلند مرتبہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں دنیا کے کسی مذہب میں ماں کے سلسلے میں وہ قوانین موجود نہیں ہیں احترام کے جو دین اسلام میں عطا فرمائیں، اور حتیٰ کہ اس کے حقوق کے سلسلے میں یہ بات بھی رکھی گئی ہے کہ باپ سے زیادہ حق ماں کا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل صحیح۔ کہ آپ ایک اب یہ سوال اس میں یہ بنتا ہے، جب اتنی رسپیکٹ، اتنی عزت، اتنا مقام ایک خاتون کو دے دیا گیا، بیٹی کی حیثیت سے، والدہ کی حیثیت سے، عورت کی حیثیت سے، ہمارا جو آج کل معاشرہ ہے، ہم شرم اور پردہ تو شاید نگاہ کا ہے، جب ایک خاتون گھر سے آج کل کے سرکمسٹینسز میں کام کے لیے نکلتی ہے، اس کو کس طرح کی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ آپ کس طرح کی، آپ کو لوگ جو کمپلینٹس بتاتے ہیں، جو باتیں آپ سے شیئر کرتے ہیں، کیا کیا شکایت آپ تک پہنچتی ہیں ورکنگ وومن کے حساب سے؟ الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم، سب سے پہلے تو اسلام نے جتنی عزت عورت کو دی ہے، اتنی کسی مذہب نے عورت کو عزت نہیں دی۔ جتنا مقام اور مرتبہ اسلام نے عورت کو دیا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا تشریف لانے سے پہلے انہی بچیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ درگور کر دیا جاتا تھا۔ عورتوں کے اوپر ایسے ایسے اشعار کہے جاتے تھے کہ غیرت مند لوگ غیرت سے گڑ جاتے تھے، اور وہ بچی کے پیدا ہوتے ہی اسے زندہ دفنا دینے کو ترجیح دیتے تھے کہ یہ بڑی ہو کر ہمارے لیے آر کا باعث بنے گی۔ مین تھیم یہ تھی بچیوں کو دفنانے کی کہ بڑی ہوگی تو ہم اس کی وجہ سے ذلیل ہوں گے۔ تو عورت ایک لفظ گالی تھا اس زمانہ جاہلیت میں۔ اسلام نے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو ایک بہت بڑا مقام دیا۔ کہیں وہ ماں ہے، کہیں وہ بیٹی ہے، کہیں وہ بیوی ہے، کہیں وہ بہن ہے، اور ساتھ ہی اس کو نام دیا عورت کا۔ میں آپ کے سوال کی جواب کی طرف آتا ہوں۔ بڑے توجہ کی بات ہے، اسلام نے اس کا نام کیا رکھا؟ عورت۔ عورت کا معنی کیا ہے ڈکشنری میں؟ عورت کا معنی ہے ڈکشنری میں چھپانے کی چیز۔ ڈکشنری اگر ہم کھولتے ہیں تو اس میں عورت کا معنی ہے چھپانے کی چیز، مگر آج کے ہمارے اس معاشرے نے جو ترقی یافتہ معاشرہ کہلاتا ہے، اس نے اس پر سے لفظ عورت کا اطلاق ہی ختم کر دیا۔ کیسے عورت کیوں کہیں؟ کیونکہ یہ چھپانے کی چیز نہیں ہے، دکھانے کی چیز ہے۔ اور پھر کیا ہوا؟ پھر وہ ہوا جو سوال آپ مجھ سے کر رہے ہیں۔ اسلام نے تو اس کو اوج ثریا پہ بٹھا دیا۔ اسلام نے تو عورت کو پیغمبر کی ماں، پیغمبر کی بیوی، پیغمبر کی بیٹی قرار دیا، اور ہر ایک تقدس کے رشتے کی بڑی اہمیت اور وضاحت کی۔ مگر بدنصیبی کہیں یا معاشی ضرورت کہیں، معاشی ضرورت کے تحت اسلام نے یہ نہیں کہا کہ عورت گھر میں بیٹھی بیٹھی بھوکی مر جائے۔ ہر ایک کو اپنے آپ کو سروائیو کرنے کے لیے، گزارا کرنے کے لیے، پیٹ اپنا پالنے کے لیے اجازت ہے۔ مگر ہمارے اس ترقی یافتہ میڈیا کے ترقی یافتہ دور نے عورت کو ایک نمائشی چینل بنا دیا ہے۔ آپ دیکھیں، کوئی بھی سائن بورڈ ہوگا، وہاں پر لڑکی کی تصویر لگی ہوگی، بازو ننگے ہوں گے، کہیں سے پاؤں ننگے ہوں گے،
کہیں سے سر کھلے ہوئے ہوں گے اور نیچے لکھا ہوگا یہ شیمپو ہے, یہ موبائل ہے, یہ بسکٹ خرید لیں. بسکٹ خریدنے میں اس خاتون کے ہاتھوں کو ننگا بڑھانا کرنے کا کیا کام ہے؟ غازی صاحب ایسا ہی ہے, ہم روڈ سے گزرتے ہیں تو شیشے سے باہر دیکھتے ہیں تو یہی نظر آ رہا ہوتا ہے. جناب ایک عورت کا نام ایک اشتہاری مشین رکھ لیا ہے. آپ نے ہمیں یہاں حق اور سچ بات کہنے کے لیے بلایا ہے نا, کوئی روک ٹوک تو نہیں ہے؟ بالکل بولیے. ایسا نہیں آپ کے پروگرام والے آپ کو بعد میں بولیں بھائی یہ کیا ہو. آپ دیکھیں, سچ کو بولنا بہت ضروری ہے. ہاں, کب تک ہم جھوٹ اور منافقت کا سہارا لے کر, آپ نے بڑی اچھی بات کی, عورت کو ایک اشتہار کی مشین بنا دیا گیا ہے. اسی پہ میں چھوٹی سی بریک لوں گا اور میں جانے سے پہلے ان دونوں حضرات سے یہ ایک سوال کرتا ہوا جاؤں گا کہ جب عورت کو گھر سے نکل کے حلال روزی کمانے کا, اپنے گھر والوں کے لیے رزق حلال کمانے کا حکم اور اجازت ہے, تو کیا وجہ ہے کہ گاؤں میں اور چھوٹے چھوٹے کھیتوں میں کسانوں کے ساتھ عورتیں شانہ بشانہ کام کرتی ہیں مگر وہ محسوس تک نہیں کرتے. یہاں عورت گھر سے باہر کام کرنے کے لیے نکلتی ہے تو اربن ایریاز میں جہاں پڑھے لکھے لوگ, جہاں باشعور لوگ, جہاں مولانا نے فرمایا کہ میڈیا آپ کو اویئرنیس دیتا ہے, وہاں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے, دیدے پھاڑ پھاڑ کے کیوں دیکھتے ہیں. چھوٹی سی بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے پاس مزید شریک گفتگو ہوں گے اور میں بہت شکر گزار ہوں علامہ صاحب کا, مولانا صاحب. آج جو بات ہوگی وہ صرف حق کی بات ہوگی. سی یو ایٹ دی ادر سائڈ آف دا بریک.